أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقصبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا الأولين من عبيد سورة عباسة اس کے دو مزامین ہم پڑھ چکے آیت نمبر تیس تک ہم نے پڑھ لیا کلا لما یقضی ما امر یہ آیت ہم پڑھ چکے تھے اس آیت کے ترجمہ میں تھوڑی سی باری کی ہے آ... میں تھوڑا سا بازے کرنا چاہتا ہوں کل لما la کلّا کے بہت سے معنی میں نے پیشہ ذکر کیے تھے سے سے علم اس کا بعض معنی کیا جاتا ہے ہرگیز نہیں ٹھیک ہے بعض معنی کیا جاتا ہے بالکل نہیں بعض اس کا معنی کیا جاتا ہے ضرور ٹھیک ہے یعنی اصل میں لفظ بعد کی پختگی کے لیے لایا جاتا ہے یعنی جب بات میں پختگی پیدا کرنی ہے اس وقت لفظ کلّا استعمال کیا جاتا ہے کسی پچھلی چیز کی تردید کرنی ہے اس وقت کلّا استعمال کیا جاتا ہے تو پچھلے اسباق کے اندر میں نے اس کی تفصیل سے وضاحت کی ہے تو کلّا لمحہ یا لمحہ ہے یہ لمحہ کے بھی بہت سے مطلب ہیں لما کا مطلب یہ ہے جب ٹھیک ہے لما کا مطلب ہے جب بھی ٹھیک ہے اب گلا لما یا کبھی کہتے ہیں بات ماننا ٹھیک ہے تو یہاں پہ لما کا ایک معنی لم ہوتا ہے لم کا مطلب ہے نہیں کلا لما یا کوبی کلہ لما یا کبھی اس کا معنی یہ ہوا کہ نہیں پوری کی نہیں مانی بات ما جو بات اس کو کہی گئی ٹھیک ہے یعنی آ, اس بندے نے کبھی بھی بات نہیں مانی جب بھی اس کو بات کہی گئی یعنی جب اس کو حکم دیا گیا اس نے بات نہیں مانی کلہ یا کوئی کہ ہرگز ایسی بات نہیں ہے کہ اس نے بات مانی ہو او... ٹھیک ہے یہ لفظی اعتبار سے مطلب ہے محاورتا اور پچھلی آیات سے ملا کے جو ہم اس کا معنی بیان کریں گے کلّا ہرگز نہیں لما یا کبھی لما یا جب بھی اس کو اللہ کی طرف سے حکم نہیں کلّا ہرگز نہیں ما امارا جب بھی اس کو اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا لما یا اس نے بات کو نہیں مانا ٹھیک اس نے بات کو ہرگز نہیں اس کو جب بھی حکم دیا گیا اس نے بات کو نہیں مانا اس نے بات کو ٹال دیا چنانچہ یہاں پر یہ بات ہے۔ تو یہ پوری بات ہوگی ثم اماته فاقبره ثم اذا شاء انشره كالل لما يقضي ما امره یہ نافرمانوں کی بات ہو گئی۔ نافرمانوں کے انجام کی بات ہو گئی کہ اس ساری بات کا خلاصہ نافرمانی ہے کہ جب کوئی شخص اپنے پروردگار کا نافرمان ہوتا ہے تو اس کا شمار کیسے لوگوں میں ہوتا ہے اس کا ذکر یہاں پر ہے اللہ کرے بات سمجھ میں یہ زجر ورائک کفار کے لیے جو زجر کے الفاظ ہیں اس کے اندر یہ آخری جملہ تھا کہ اصل بات کفار میں نافرمانی ہے ہم دیکھ لیں ہمارے مزاج میں کہاں اللہ کی نافرمانی ہے سر تپا ہم کس کس گناہ میں مبتلا ہیں کون سی برائی ہے جس میں ہم تو مبتلا ہیں اس کا دھیان رکھا جائے چنانچہ چاہے وہ ہوں چاہے چاہ ہم ہیں ہر ایک کو اللہ کے سامنے حاضری دینی ہے تو حاضری دینے کا امکان کیا ہے اللہ نے دنیا کے اندر جتنی نعمتیں ہمیں دی ہوئی ہیں ان سب میں امکان ہے فنا ہو ان سب میں امکان فنا ہے امکان فنا مطلب ختم ہونے کا امکان ہے ایکسپائر ہونے کا امکان ہے ٹھیک ہے جی تو جب ہر چیز ایکسپائر ہو سکتی ہے تو اس کا مطلب ہے میں بھی ایکسپائر ہوں گا اور یہ کائنات بھی ایکسپائر ہوگی گی اور ہم سب بھی ایکسپائر یعنی ہر ہر چیز میں فنا موجود ہے جب ہر ہر چیز میں فنا موجود ہے ختم ہونا موجود ہے تو یہ کائنات بھی ختم ہوگی اور اس کائنات کے ختم ہونے کا مقابل کمل امکان موجود ہے چنانچہ اللہ رب العزت نے نعمتوں کا ذکر کیا فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَا قُعَامِ بس چاہیے انسان کو کہ دیکھے إِلَا قُعَامِهِ فَبَس لَيَنظُرْ لَيَنظُرْ چاہیے کہ وہ دیکھے بس چاہیے کہ وہ دیکھے کون دیکھے الْإِنسَانُ انسان بس چاہیے کہ ہر انسان اس بات کو دیکھے دیکھے علاق عامی کھانے کو کیا مطلب کھانے کو دے مطلب غور کرے مطلب غور کرے صرف کہاں روٹی کو دیکھو بھائی نہیں, نہیں فلی انسان دیکھنے سے مراد غور کر انسان کو چاہیے کہ وہ غور کرے علا تو عام ہی اپنے کھانے کی طرف انا صبا بن انا اب وہ کھانا بنا کیسے یعنی غور کرنا ہے تو غور کیسے کرنا ہے انا انا کا مطلب ہے کیسے یہاں پر انا کا مطلب ہے کیسے انا کیسے سببنا سببنا کہتے ہیں برسانا انا سوب نل ماں ہم نے پانی کو برسایا دیکھیں سببنا کو ہم نے ایسے نہیں چھوڑنا بلکہ سببنا کو ہم نے آگے سبا کے ساتھ جوڑنا ہے انا سببنا سب سببن الما ہم نے کیسے برسایا یعنی ہم نے خوب برسایا کہ ہم نے خوب برسایا انا سببنا سببنا کہتے ہیں اوپر سے برسانے کو ٹھیک ہے ایک انا سبب نلما اسبا ہم نے اوپر سے کیسے پانی کو برسایا دیکھیں کسی بندے کو اشکال ہو سکتا ہے بھی ہماری زمین میں تو پانی یہ مجھے اس کا مزہ نہیں آ رہا اب پڑھانے کا کیونکہ میں جو جو چیز ساتھ کرنا چاہتا ہوں وہ رسپونڈ نہیں ہو رہی میرے پاس انا سبب نل سبب نہ کہتے ہیں اوپر سے پانی برسانے کو سبا برسانا یعنی ایک عربی میں ایک طریقہ کار ہوتا ہے قرآن مجید میں مختلف جگہوں پر طریقہ کار آپ دیکھیں گے زلزلت الارض ہا, الارض ہا, الانسان ما لها ہا, ہا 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 اس جَلَّاهَا ایک قرآن کا طرز ہے اور جو وہ طرز ہے اس طرز کو اللہ رب العزت نے اپنایا ہے کسی حکمت اور مسلحت سے یہ جو کا جو لفظ ہے سببنا اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے سببا ہم نے اوپر سے برسایا سببا خوب برسایا ہم نے اوپر سے خوب پانی برسایا انا سببنا نا ہم نے برسایا ٹھیک ہے نا نون نا کا مطلب ہے ہم نے انا سببنا کہ انہ یہاں پر انہ یہاں پر غور کی وضاحت کو بیان کر رہا ہے کہ سببنا خوب برسایا ہم نے الما پانی کو یہ سببنا سبا کے ساتھ ملا کے ترجمہ ہوں انسان کو چاہیے کہ وہ غور کرے اپنے کھانے پر کہ وہ کیسے بنا ہے ریکٹ میں ڈالیں گے کہ وہ کیسے بنا ہے باہر لکھیں گے اور دیکھیں اس کو ردم سوال ہے کہ کیا اس کو ردم کہہ سکتے ہیں نہیں یہ ردم کے لیے نہیں ہے ردھم تو اس کا ایک جزوی سمجھ لیں ایک پارٹ ہے سمجھ لیں ردم نہیں ہے بلکہ تاقید ہے تاقید یعنی کسی لفظ کی زور کو بیان کرنے کے لیے اب دیکھیں پس چاہیے انسان کو کہ وہ غور کرے اپنے کھانے پر کہ کیسے کھانے پر اللہ نے اس کو کیسے اگایا ہے کہ ہم نے خوب برسایا ہم نے اوپر سے خوب اوپر سے خوب پانی برسایا تو یہ یہ میں رہا تھا بریکٹ کس طرح آئے گی کہ اس طریقے سے بریکٹ میں آپ کریں گے کہ بریکٹ جو ہے وہ سمجھنے کے لیے ہوتی ہے بریکٹ ترجمے کے لیے نہیں ہوتی تو انا اصبا سما پھر پھاڑا پھاڑنے کو, کو کہتے ہیں تو ثم شکوکن الارض شکا پھر ہم نے زمین کو پھاڑا اب خوب پھاڑا تو نہیں کہہ سکتے زمین کو خوب پھاڑا تو نہیں کہہ سکتے نا تو پھر یہاں پر کیا جیسے ہم نے پانی کے پانی برسانا تو پانی خوب خوب برسایا لیکن شقاقنا میں خوب خوب تو نہیں آسکتا نا کہ زمین تو تھوڑی سے بڑھتی ہے ایمبریو نکلنے کے لیے زمین تھوڑی سے بڑھتی ہے تو پھر یہ سم شققنا الارض شقا یہاں پر معنی آئے گا عجیب طریقے سے سم شققنا پھر ہم نے پڑا شقا عجیب طریقے سے الارض زمین کو بات سمجھ رہے ہیں کہ الفاظ ایسے ہونے چاہیے جو معنی کے ساتھ جڑ رہے ایسے معنی نہیں ہونے چاہیے جو ایسے الفاظ نہیں ہونے چاہیے جو معنی کے ساتھ جڑے نہیں یعنی دا پوائنٹ معنی ہوتی ہے ترجمہ ہوتا ہے ایسا نہیں ہے کہ محض الفاظ کے ساتھ جڑا جاتا ہے فا پھر یا اس کے ذریعے سے دیکھیے ترجمہ اہم ہے اس کو ذہن میں رکھیے گا اور ہاں جی ریکارڈنگ ہو رہی ہے اس کو بار بار پھر معذرت آپ زبانی غلط لکھیں تو چلے گا لیکن دیکھ کر صحیح لکھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا آپ زبانی لکھیں اور غلط لکھیں اس سے فائدہ ہوگا کہ آپ کو پتا ہوگا ترجمہ ہو کیسے رائے آپ اپنا دماغ استعمال کریں گے لیکن آپ کہیں آسان ترجمہ قرآن اٹھا لیا تفسیر عثمانی اٹھا لی اور وہاں سے اٹھا کے ترجمہ نوٹ کر لیا اور ترجمہ نوٹ کر کے جناب کام دکھا دیا نہیں ایسا نہیں ہے ترجمہ خود کیجئے اور سمجھ کے کیجئے اس سے آپ کو آکے جب یہ الفاظ اس نوعیت کے الفاظ آئیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا فا ام بتنا اس سے فا فا کا ترجمہ تو پس ہوتا ہے نا پھر ہوتا ہے ہم نے جو ترجمہ دیکھا پڑا فا کا ترجمہ پس ہوتا ہے یا پھر ہوتا ہے فا لیکن یہ دونوں کام ہوئے اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا پانی برسایا سُمَّا شَقَقُنَا الْأَرْضُ شَقَّا پِ زمین کو پڑا فا اس کے ذریعے سے اَمْ ہم نے ہوگایا فِیہا اِز زمین میں حبا حَبَّا پودے حَبَّا غَلَّے حَبَّا چَارَا حَبَّا بِیج ٹھیک ہے حب بیج کو کہتے ہیں چارے کو کہتے ہیں پودے کو کہتے ہیں ٹھیک ہے فام بتنا فی حبا پھر ہم نے سے پھر،, پھر ہم نے اس سے غلہ اگایا ٹھیک ہے ان سب کے لیے لفظ غلہ استعمال ہوتا ہے فہم بدنا فیا پھر ہم نے اس سے اگایا فیحا اس میں اگایا یعنی زمین میں اگایا حبا غلہ وعنبا واہنابابا کہتے ہیں انگور کو ٹھیک ہے کہتے ہیں قصبہ کہتے ہیں آ, آ, سبزیوں کو ٹھیک ہے اینبا انگور قصبہ سبزیاں انگور سے مراد انگور سے کیا مراد ہے جی ہاں انگور سے مراد ہے پکا ہوا پھل یعنی جس کو پکایا نہیں جاتا ایسے ہی کھایا جاتا ہے آ, اور قصبہ کہتے ہیں کچا پھل ٹھیک ہے آ, یعنی اس کو پکا کے کھایا جاتا ہے تو یعنی دونوں قسم کے نخلا اور کھجور اگائی ٹھیک ہے کھانے کو پکانے کے لیے جو ہیلپنگ چیزیں ہوتی ہیں جیسے پہلے تو زیتون میں کھانا بنتا تھا نا یہ تو آج کل گھی میں بنتا ہے تو زیتون تیل ہوتا ہے تو ہیلپنگ چیزیں اور کچھ نخلا سے مراد نخلا سے مراد حلوایات یعنی سویٹ ڈش ٹھیک ہے سویٹ ڈش ہے تو حلوایات نخلا سویٹ ڈش وحدا ایک غلبا وحدا ایک اور گھنے گھنے باغات حدائق ایک باغ کو کہتے ہیں غلبا اس کے گھنے پن کو کہتے ہیں حدائق باغات غلبا گھنے باغات وفا کہا وفا کہا اور میوے و ابا اور چارے یہ کس لیے بنایا متاع لکم متاع لکم تاکہ تمہارے لیے کچھ سامان ہو ولی انعام اور تمہارے مویشیوں کے لیے کچھ سامان ہو تمہارے لیے کچھ سامان ہو. ہو تمہارے مویشیوں کے لیے کچھ سامان ہو دیکھیں جی یہ ہو گیا ترجمہ دیکھیں ایک ایسی چیز اللہ رب العزت ہمیں بیان فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ ایک ایسی چیز ہم کو سمجھا رہے ہیں کہ وہ چیز ایسی ہے جو کہ کفر کی اصلاح کے لیے کافی ہے اور ہماری اصلاح کے لیے مسلمانوں کی اصلاح کے لیے طریقے اولا کافی ہے کوئی شخص ایسے ہے گناہ چھوڑنا نہیں چاہتا گناہوں کے اندر اس کی زندگی رچی پذیر ہوئی ہے اب وہ چاہتا ہے کہ گناہ چھوڑے یا نہیں چاہتا گناہ چھوڑے نہیں چاہتا اپنے کفر کو چھوڑے کسی کافر سے آپ مخاطب ہیں کسی کافر سے کو آپ سمجھا رہے ہیں تو اس کے لیے بہترین باتیں اللہ رب العزت نے سکھائی ہیں خواہ وہ میری اصلاح کے متعلق ہوں یا وہ کسی دوسرے کے اصلاح کے متعلق ہوں اس کو اللہ العزت نے ہمیں سکھایا ہے کہ اس کی اصلاح کا طریقہ کیا ہے کہ اس کی اصلاح کا طریقہ یہ ہے کہ انسان مراقبہ کرے انسان مراقبہ کرے ایمان قبول کرنے کے لیے محض مراقبہ کافی صرف انسان اپنے کھانے پینے ڈائجسٹنگ سسٹم پہ غور کرے کھانے پینے کے اوپر غور کرے تو کھانا اللہ رب العزت کیسے بنا رہے ہیں انسان کا کہ اس کے کھانے کے لیے اس کے پینے کے لیے اللہ رب العزت نے پوری کائنات کو لگایا ہوا ہے آسمان کو لگایا ہوا ہے زمین کو لگایا ہوا ہے پھر بتایا کس طریقے سے لگایا ہوا ہے وہ طریقہ کار سمجھایا یعنی ہم نے بیج اگایا ان سبب نلما اور سب آسمان سے پانی اتارا ٹھیک ہے انا سبب نلبا کہ ہم نے پانی اتارا جی ہماری فصل تو بارش سے چلتی نہیں ہے ہماری فصل تو دریا کے پانی سے چلتی ہے تو بھائی دریا کا پانی کہاں سے آیا جی دریا کا پانی کدھر سے آ گیا اتنا بھی تو غور کیجئے دریا کا پانی کہاں سے آیا دریا کا پانی آیا دریا سے اور دریا سے کہاں سے نکلے ہیں دریا صاحب کو آپ نے نکالا ہے نہیں جی دریا صاحب جو نکلے ہیں بطور مثال ہم پنجاب میں رہتے ہیں ٹھیک ہے ہم سندھ میں رہتے ہیں ہماری فصلوں کو دریا کا پانی لگتا ہے ٹھیک ہے تو یہ دریا پیچھے چلتے جائیں, چلتے جائیں چلتے جائیں چلتے جائیں چلتے جائیں اور چلتے ہی چلے جائیں تو یہ دریا صاحب کہاں سے نکل رہے ہیں وہ وہاں سے گلیشیئر پگھلتا ہے چاہے پاکستان میں پگھلے چاہے انڈیا میں پگھلے گلیشئر پگھلتا ہے اور گلیشئر پگھل کے نیچے زمین کی طرف آتا ہے اور وہ زمین کی طرف چلتا چلتا سمندر کا رخ اپناتا ہے اس کے راستے میں اس کے راستے میں دریا بہت سی جگہوں کو سیراب کرتا ہوا جاتا ہے آگے انسان کی عقل ہے کہ اس سے کیسے نفع حاصل کرے تو چاہے کوئی دریا کے ذریعے سے کھیتی کر رہا ہے چاہے کوئی بارش کے ذریعے سے کھیتی کر رہا ہے تو اگانے کا ذریعہ پانی ہے اور پانی کی پیداوار اللہ کے ہاتھ میں اور کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے تو فلیم الانسان انسان وام انسان کو چاہیے چنانچہ اپنا ایک وقت رکھیے جس وقت میں مراقبہ کرنا ہے ٹھیک ہے مشائق نقش بند یا سہروردیہ ہوں چشت ہوں یا کوئی اور مشایخ ہوں سب مشایخ مراقبے کا بتاتے ہیں کہ انسان مراقبہ کرے مراقبے کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں کوئی مراقبہ جات کیسے ہوتے ہیں کوئی مراقبہ جات کیسے ہوتے ہیں مراقبے کی برحال بہت سی قسمیں ہوتی ہیں تو مراقبہ ایک ایسی چیز ہے جو انسان کے لیے بہت ہی مند ہے ٹھیک ہے تو مراقبہ مراقبہ کا ہے یہاں پر اللہ رب العزت نے کائنات کے بارے میں مراقبہ خلقت اسے کہتا ہے کہ اللہ رب العزت نے کائنات کو کیسے تخلیق فرمایا اس کا مراقبہ کریں ٹھیک ہے یعنی آ آ مراقبہ غور کریں غور کرنا ہے غور یکسوئی کا طریقہ کار حضرات اکابر نے کہا ہے کہ غور یکسوئی اسی وقت ہو سکتا ہے جب انسان تنہائی میں ہو سب کے ساتھ ساتھ بیٹھ کر اور فکر نہیں ہو سکتا اور تنہائی کے اندر بھی اندھیرا ہو نہیں روشنی کم ہو تاکہ دل کی آنکھ صحیح کام کر سکے روشنی کم ہونے کے ساتھ آنکھیں بند ہو اچھا یاد رکھیے گا یہ مراقبہ انسان کے مزاج میں تکبر ہونا تو مراقبہ نقصان دہ ہوگا انسان کے مزاج میں خوب ہو تو مراقبہ نقصان دہ ہوتا تو اس کو مراقبے میں بھی اللہ کی ذات کی وجہ اپنی ذاتی نظر آتی ہے جب انسان کے مزاج کے اندر رہنائی ہو تو میں بہت اہم ہوں میں بڑی اہم چیز ہوں تو یہ مراقبہ اس کے لیے نقصان دہ ہو انسان کے مزاج میں توازو ہو میں کچھ بھی نہیں ہوں میں کچھ بھی نہیں میری ذات کچھ بھی نہیں میرا عمل کچھ بھی نہیں میرا ایک صاحب مجھ سے ملے کہ میں بہت معذرت چاہتا ہوں میں کہا کیا ہوا وہ آپ حج سے آئے تو میں نے آپ کو مبارکباد نہیں دی میں نے کہا بھائی مجھے تو بھول بھی گیا کہ میں کہاں سے آیا اللہ معاف کرے اللہ نے حاضری قبول کر لے اللہ حاضری قبول کر لیں تو سب سے بڑی بات ہے میرے عمل کی کیا اوقات ہے میرے اعمال کی کیا ہو؟ کچھ بھی خاد کا درجہ بھی نہیں لگتا ٹھیک ہے آ, ہمارے ایک ساتھی ہم ایک جگہ مسجد سے باہر نکلے تو ایک آدمی نے ان کو قاری صاحب بات سنے کہار مجھے قاری صاحب کیوں کہتے ہو میں عالم ہوں مفتی ہوں فتوا دیتا ہوں آپ مجھے قاری صاحب کیوں کہتے ہیں میں آپ نے میری ساری پڑھائی کو ایک لفظ قاری کے اندر بند کر دیا تو میں نے ان سے بعد میں نے کہا یہ کیا بات ہوئی اپنے آپ کو عالم سمجھتے ہیں اپنے آپ کو مفتی سمجھتے ہیں کہتے نہیں لوگوں کو عزت کرنی چاہیے میں نے کہا یہ تو کہ ان کو میری عزت کرنی چاہیے ان کو عزت کے القاب استعمال تو یہ تو یہ تو اتنا بڑا مرض ہے کہ کافر میں بھی ہو تو وہ بھی قابل رحم ہے اور مفتی صاحب میں ہے تو پھر تو کتنا قابل رحم یہ تو بڑی مشکل سے نکلے گا اور بڑی خطرناک طریقے سے نکلے گا ایسا تو نہیں تو بات یہ ہے کہ مراقبہ جات جب انسان کے لیے نفع مند ہوتے ہیں جب انسان کے مزاج میں توازن ہوتی ہے ٹھیک ہے اور وہ جو مراقبہ جات ہوں اپنے شیخ سے پوچھ کے کرنے چاہیے جب تک شیخ آپ کو مراقبہ نہیں بتا رہا اس وقت تک نہیں کرنا چاہیے لیکن عام لوگوں کے لیے یہ ہے کہ انسان اپنے فنائے نفس کا مراقبہ کرے انسان اپنی آجزی اور انکساری کے لیے مراقبہ کرے تو اس کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے لیکن وہ شیخ سے پوچھ کے ہوتا ہے جی میں نے یہی کہا ہے کسی میں سوال کیا ہے ایک ایک بات کی تصدیق تو نہیں ہوگی آپ دوبارہ ریکارڈنگ سن لیجیے گا تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا خیر بل تو توازو انکشاری اور یہ مراقبہ جات کے لیے ضروری ہے لیکن اگر انسان مراقبہ پابندی سے کرتا رہے تو تکبر ہو جا اور یہ سب چیزیں بھی ختم ہو جاتی ہیں تو بل انا سبب اس میں اللہ رب العزت نے انسان کو جو مراقبے کا بتایا کہ مراقبے کے ذریعے سے انسان کے سامنے حق واضح ہوتا ہے بیماریاں چھوٹتی ہیں برائیاں چھوٹتی ہیں وہ بڑا اہم ہے اور بہت ہی اہم چیز ہے تو یہ مراقبہ مراقبے کا طریقہ کار اللہ رب العزت نے ہمیں سمجھا ہے کہ یہ مراقبہ کیا جائے لیکن اس کے ساتھ میں نے ذکر کیا آپ حضرات سے کہ مراقبے کے ساتھ تربیت ضروری ہے تربیت کے بغیر مراقبہ نہیں ہوتا ٹھیک ہے اور پھر مراقبے کے لیے اللہ رب العزت نے چند اپنی نعمتیں گنوا دی کہ یہ دیکھو یہ میری نعمتیں ہیں اور اس کے ساتھ اور بھی چیزیں ہیں تو بس میں نے میں ذکر کر رہا تھا مراقبے کا تو ایک یہ مراقبہ خلقت ہے ٹھیک ہے مراقبہ فنائیت ہوتا ہے ٹھیک ہے مراقبہ موت ہوتا ہے مراقبہ قبر و حشر ہوتا ہے ٹھیک ہے Uh, اور اور اس کے علاوہ بہت سے مراقبہ جات ہوتے ہیں جو کہ درجات کو سمجھنے کے لیے آتے ہیں ٹھیک ہے اس میں مشارب آتے ہیں اس میں اس میں آ, دائرے آتے ہیں اس میں اور بہت سی چیزیں آتی ہیں بر ہمارا وقت شاید ختم ہو رہا ہے یہ چالیس منٹ مکمل ہونے والے ہیں تو یہ درجہ بدرجہ ہوتا ہے اس کو سمجھنا چاہیے اپنے شیخ سے اور بہت سی چیزیں ہیں اس کے اندر ٹھیک ہے آگے دیکھیں جی فیزا جا اتیساخہ پہلے تو یہ تھا دلائلِ قیامت یا وقوع قیامت فَإِذَا جا اتاخا جب فَإِذَا جا اتی ساخا کہتے ہیں چیخ چیخ کو فَإِذَا چیخو فاطاخا جب ایک کان پھاڑنے والی آواز آئے گی کہتے ہیں کان پھاڑنے والی آواز سے فیض ساخہ چیخ یعنی آ, چیخ کا بس کیا کہیں یس سر خون چیخ یعنی ایسی ایسی آواز جو کہ سینے کے زور سے نکالی جائے فیضا جا ات جب وہ اس سے مراد قیامت ہے قیامت کے اندر دو باتیں ہیں ایک نفح اولا ہے ایک نفح ثانیہ ہے میں پیچھے تفصیل سے بدا جاؤں فَإِذَا جَاتِ السَّاقَ يَوْمَ يَفِرُ الْمَرْو مِنْ عَقِيبِ اس دن بھاگے گا يَوْمَ اس دن يَفِرُ بھاگے گا کہاں چلا گیا يَوْمَ يَفِرُ بھاگے گا المرء ہر شخص من اقی اپنے بھائی سے بھاگے گا اب انسان اپنے بھائی سے بھاگے گا وہ امی اپنی ماں سے بھی بھاگے گا و آبی ہی اپنے والد سے بھی بھاگے گا و صاحبت ہی اور اپنی بیوی سے و بنی ہی اور اپنے بچوں سے بھاگے گا لیکل امرئم لکلن ہر امرئم ہر بندے کے لیے منهم ان سب میں لکل امرئم ہر ہر بندے کو اس یوم دن اس دن شاعنوی شاہ ایسی فکر ہوگی یغنی ہی کہ وہ دوسروں کا ہوش نہیں رہے گا یعنی ہر بندے کو وہاں ایسی فکر ہوگی مِّنْهُمْ شاہ ہر ہر بندے کو یا یوم ازن اس دن لکل امریم ہر ہر بندے کو منہم ان تمام انسانوں میں شانون ایسی فکر ہوگی کہ یغنی کہ دوسرے کا ہوش نہیں رہے گا اس بندے کو اللہ اس دن کی ہولناکی سے ہماری حفاظت فرمائے اس میں دو قسم کے لوگ ہوں گے وجوہن انجام فریقین وجوہن وجوہن دیکھیں یوم ازن اس دن کچھ چہرے ہوں گے مسفرا چمکتے ہوئے اللہ ہمارے سب ہم سب کو اس میں بنا دے واہ کا ہنستے ہوئے ہنستے ہوئے مستبشرہ خوشی مناتے ہوئے وہ اور کچھ چہرے یوم ازن اس ایسے ہوں گے الحا غبارہ ان کے اوپر ان کے اوپر خاک پڑی ہوگی غبرا خاک پڑے جیسے گاڑی کھڑی رہے کھڑی رہے کھڑی تو اس پہ مٹی جم جاتی ہے تو ایسے اس کو کہتے ہیں غبرا علیہ الغبار تو علیہ غبرا ان پر مٹی جمی ہوگی ہے خاک پڑی ہوا تر ہا دھاں پر رکھا ہوگا قطرہ سیاہی نے ترہا ان چہروں کو سیاہی نے ٹھکا ہوا ہوگا اولائکا یہی لوگ ہوں گے اس دن الکفرہ جو کہ کافر تھے الفجرہ جو کہ بدکار تھے اللہ ہم سب کی اس دن کی برائی سے اس دن کی کٹھن مراحل سے ہماری حفاظت فرمائے کچھ حضرات کا کہنا یہ ہے کہ اس دن یہ رشتوں سے اس لیے بھاگ رہے ہوں کہ قیامت کے دن کسی کو رشتے یاد نہیں ہوں ٹھیک ہے اور کچھ حضرات کا کہنا ہے کہ نہیں رشتے یاد ہوں لیکن اس دن رشتوں سے بھاگے گا کہ انسان کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی کہ کوئی کیسا ہے کیسا ہے بس ہر بندہ یہ چاہے گا کہ میری بخشش ہو جائے یہ آیات فیضا جا اتاخا بہت سی روایات سے جڑی ہوئی ہیں کہ جب فیضا جا اتاختہ جب قیامت کی چیخ ہوگی حضرات نے کہا نہیں قیامت کی چیخ نہیں ہوگی بلکہ جہنم آئے گی اور جہنم ایک چیخ مارے گی تو جب جہنم چیخ مارے گی تو اس کی چیخ کی وجہ سے ایسا ہوگا کہ انبیاء بھی گھبرا جائیں گے اور وہ اپنی امت کے بارے میں نہیں سوچیں گے بلکہ اپنی ذات کے بارے میں سوچیں گے سوائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور بعض حضرات نے کہا کہ یہ وہ وقت ہے جب قیامت آئے گی اور حشر شروع ہونے سے پہلے کی یہ کیفیت ہوگی کہ نفسہ نفسی کا عالم ہوگا نفسہ نفسی کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص کو اپنے نفس کے علاوہ کسی دوسرے کے نفس کی بالکل بھی پرواہ نہیں ہوگی خیر یہ کچھ باتیں ہیں ترجمہ ہمارا مکمل ہوا ہم انشاءاللہ شاء زیور اگلے ہفتے میں ترجمہ قرآن کے ساتھ شروع کریں گے اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ پتہ بتا, بتا دوں کہ کتاب و رسوم جو ہے ہم بیشتی زیور کا شروع کریں گے کتاب و رسوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ